السلام علیکم دوستوں، پوائنٹ شیئر ٹی وی میں خوش آمدید۔ دوستوں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ دنیا کے تمام ممالک کرونا جیسی بیماری سے پریشان ہیں۔ ایسے مشکل وقت میں نہ صرف ملک کی انتظامیہ ملک کی معیشت کے حوالے سے پریشان ہوتی ہے، بلکہ عوام بھی اپنی گھریلو زندگی برقرار رکھنے کے لیے ہر گھریلو ضروریات پر غور کرتی ہے۔ تو دوستوں، ترکی وہ واحد ملک ہے جو کرونا سے لڑنے کے لیے دنیا کے بے شمار ممالک کو میڈیکل سپلائی دے رہا ہے، جن میں برطانیہ، لیبیا، امریکہ، کوسوو، میزڈونیا، مونٹی نیگرو، سربیا، بوسنیا، اٹلی، اسپین اور ایران شامل ہیں۔ انہی ممالک کو ترکی 50,000 کرونا وائرس ٹیسٹ کٹس فراہم کر رہا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں میری ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے، اور اپنے دوستوں میں شیئر کرنا نہ بھولیے۔ میں آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔